پہ ہے تلوار چلی کوفے میں، سب پارا ہوا سجدے میں علی مولا کا، مسجد کوفہ میں ہے شور قیامت برپا، میرے مولا نے کہا فست بے رب کعبہ، میرے مولا نے کہا فست بے رب کعبہ، رب کعبہ کی قسم میں تو ظفر یاب ہوا، پیش رب آخری سجدہ میرا نایاب ہوا، پیش رب آخری سجدہ میرا نایاب ہوا، پیش رب آخری سجدہ میرا نایاب ہوا، فکر سفیان نے مسجد میں یہ کیا حل کر دی، پہلا مقتول علی پہلی ہے دہشت گردی، طالبانی کی یہی سے ہے آیا نامردی، طالبانی کی یہی سے ہے آیا نامردی، سب مسجد میں علی کے جو لگی کاری ہے، رسم کوفے سے چلی آج تلک جاری ہے، رسم کوفے سے چلی آج تلک جاری ہے، رسم کوفے سے چلی آج تلک جاری ہے، میرے حالوں نقی آل محمد کا ہے غم، ہم پہ لازم ہوا زنجیروں کا ماں کا ماتم، ہائے ماتم ہے جراح کی دوا اور مرہم، ہائے ماتم ہے جراح کی دوا اور مرہم، کیونکہ خوشنو دیے زہرا ہے علی کا ماتم، ماہ رمضان بھی کرتا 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 ہے علی کا ماتم۔ قرآن الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم سب یہاں مومنین ویک فیلڈ کے اکٹھے ہوئے ہیں، یوم قدس کے حوالے سے ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں کہ اس وقت دنیا کے اندر جہاں بھی ظلم ہو رہا ہے، ہم اہل تشیع اور تمام مسلمان اس کے خلاف ہیں، اور ہم اقوام متحدہ اور تمام اداروں سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ فل فور فلسطین کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے اس کو ختم کیا جائے، اور بالعموم ساری دنیا کے اندر جہاں بھی جس کسی کے بھی ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اس کو ختم کیا جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ، جتنا بھی ہم اس رب کریم کا شکر ادا کریں کم ہے کہ اس رب کریم نے ہمیں اپنی اس زندگی میں دوبارہ ماہ رمضان سے ہمیں نوازا ہے، اور چونکہ آج جمعۃ الوداع ہے، ماہ رمضان کا آخری جمعہ ہے، اور یہ القدس کے ڈے سے یہ مشہور ہو چکا ہے، اور ہم پوری دنیا کو یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ ہم شیعان حیدر کرار، خاص طور پر ہم ویک فیلڈ کے مومنین، آن بہاف آف انجمن غلامان اولاد زہرا سلام اللہ علیہا، ہم سب مومنین اکٹھے دنیا کو بتلانا چاہتے ہیں کہ ہم ٹیررزم کے خلاف ہیں، ہم دہشت گردی کے خلاف ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ پوری دنیا اکٹھی ہو اور غازہ اور فلسطین اور یمن اور عراق اور ایران اور چینا اور جہاں کہیں دنیا میں ظلم ہو رہا ہے، ہمارا کام اور فریضہ، ایک قوم کی طرح ہمارا فریضہ ہے کہ ہم اپنی آواز کو بلند کریں، اور اس انداز سے بلند کریں کہ دنیا کو پتہ چل جائے کہ ہم امن کے لوگ ہیں، ہم محبت کے لوگ ہیں، اور ہم پیار کرنے والے ہیں، ہم بالکل برداشت نہیں کرتے کہ مسلمانوں پر، شیعان حیدر کرار پر کسی بھی قسم کا ظلم ہو۔ وی کنڈیم اینی سارٹ آف ٹیررزم، whether it is in this country or it is abroad, whether terrorism is taking place in Yemen, in Iraq, in Iran, in Syria, in Palestine, in Gaza, in China, any country where people are talking against the rights of humanity, we are against them, we condemn them with this slogan: Labbaik ya Hussein, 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 aapon ko buland kare, Labbaik ya Hussein, Labbaik ya Hussein, sab milke Labbaik ya Hussein, Labbaik ya Hussein, Labbaik ya Hussein, Labbaik ya Hussein, لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ ذاکر اسرار علی، ان
انشاءاللہ مختصر تھوڑا سا کلام ہو جائے. صلوات بنا اللہم صل علی محمد و آل محمد. تعریف مرتضی ہے جب تک زباں ہے باقی. تعریف مرتضی ہے جب تک زباں ہے باقی. تعریف مرتضی ہے جب تک زباں ہے باقی. نام علی رہے گا جب تک جہاں ہے باقی. نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری. ان کو جہاں میں رکھنا منظور تھا خدا کو. کثرت جبھی تو دی ہے اولاد مرتضی کو. ان کو جہان میں رکھنا منظور تھا خدا کو. کثرت جبھی تو دی ہے اولاد مرتضی کو. کثرت جبھی تو دی ہے اولاد مرتضی کو. 11 گزر چکے ہیں اور 12واں ہے باقی. حیدری علی تعریف مرتضی ہے جب تک زباں ہے باقی. مل کے صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مولود کی فضیلت کیسے بھلا سکو گے. پر یہ بتاؤ اس کو کیسے چھپا سکو گے. مولود کی فضیلت کیسے بھلا سکو گے. پر یہ بتاؤ اس کو کیسے چھپا سکو گے. پر یہ بتاؤ اس کو کیسے چھپا سکو گے. دیوار میں جو در کا اب تک نشاں ہے باقی. تعریف مرتضی ہے جب تک زباں ہے باقی. تعریف مرتضی ہے جب تک زباں ہے باقی. نام علی رہے گا جب تک جہاں ہے باقی. صلی محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ حیدری یا علی. حسینیت زندہ باد. یزیدیت مردہ باد. پر محمد والے محمد بلندر صلوات. اللہم صلی علی محمد والے محمد. اس طرح قبلہ نے جمعے کے خطبہ میں فرمایا ہے کہ ماہ رمضان ہم سے جدا ہو رہا ہے, الوداع ہو رہا ہے. اس سلسلے میں نعت الوداع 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 ہے ماہ رمضان بس الوداع ہے. الوداع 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 ہے ماہ رمضان بس الوداع ہے. تیرے آنے سے ایسی خوشی تھی گویا گھر گھر میں شادی رچی تھی. تیرے آنے سے ایسی خوشی تھی گویا گھر گھر میں شادی رچی تھی. تیرے جانے سے دل ہل رہا ہے ماہ رمضان بس الوداع ہے. الوداع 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 ہے ماہ رمضان بس الوداع ہے. ہے بیاں جو کہ زندہ رہے گا. ہے بیاں جو کہ زندہ رہے گا. اس مہینے کو وہ دے
کیونکہ اب سربر کو چلا ہے ماہ رمضان کی الوداع ہے الوداع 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 ہے ماہ رمضان بس الوداع امام زمانہ کے لیے امام زمانہ کی دعا پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائے فی هذه الساعة وفی کل الساعة ولیا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزكا طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد سرا